एपिसोड नंबर 26। बाबे तहर। तुम जैसे छोटी सोच रखने वाले लोग इसी तरह रहते हैं। आज मैं कहाँ हूँ और तुम कहाँ। फर्क वाज़िया है। हमारी जरा सी करप्शन से कुछ नहीं होता। मुल्क के बड़े बड़े इदारे पैसे छाप रहे हैं और अवाम इनको देखती है जिस पर हाथ डालना आसान हो। सिर्फ ऊपर का सिस्टम दुरुस्त हो जाए तो सब दुरुस्त हो जाएगा। वो बहस नहीं करता था, लेकिन जाने क्यों आज वो ईसा से उलझ पड़ा था। शायद ईसा से पहले ऐसे कुछ अल्फाज इसके दिल ने भी कहे थे। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हा का दौरे हुकूमत था। महीने के आखिर के दिन थे और इनकी जोजा साहिबा को कुछ रकम की जरूरत थी। ईसा बेहद रिसानियत और नरमी से कह रहा था। जोजा ने उमर फारूक से रकम का मुतालबा किया तो इन्होंने फिजर पेश किया कि महीने के आखिरी अयाम हैं, सो फिलहाल इनके पास कोई रकम नहीं है। जोजा ने हल पेश किया कि आप कुछ और उधार मांग ले। उमर ने अपने वजीर खजाना को खत लिखा कि इन्हें इनकी तनख्वाह में से कुछ एडवांस दे दिया जाए। जानते हैं वजीर खजाना ने क्या लिख कर भेजा? सबराज और हसन ईसा के कुछ बोलने के मुंतजिर रहे। ईसा हल्का सा मुस्कुराया। वजीर खजाना ने लिखा कि उमर, मैं आपको जरूर एडवांस दे दूं, आप बस इस कागज पे यह लिखकर तस्दीक कर दे कि आप अगले माह तक जिंदा रहेंगे। यानी जिस महीने की तनख्वाह आप तलब कर रहे हैं, कि आप इस पूरे माह सल्तनत के अमूर संभालने के लिए हयात होंगे। फिर उमर फारूक ने क्या कहा? हसन बेसाख्ता पूछ बैठा। उमर मुस्कुरा दिया। इन्हें फख्र हुआ था कि इनका निजाम इतना मजबूत है कि यहाँ खलीफा वक्त का भी एहतसाब होता है। इन्हें अपनी टीम पर फख्र हुआ। उमर की सल्तनत की मिसालें दी जाती हैं और जिसने आधी दुनिया तकसीर कर ली थी वो मजमे में खड़े होकर अपने ऊपर उठने वाले सवालों के जवाब देता था। ईसा आगे आया। जबराज के तासुरात बदलती आंखों में देखा। अल्फाज कोड़े की तरह जबराज के दिल पर बरसे थे। एक इंसान के करप्ट होने से फर्क पड़ता है, एक इंसान की बदनीयत से फर्क पड़ता है, एक इंसान के झूठ से फर्क पड़ता है। तख्त छोटा हो या बड़ा, इस पर बैठे शख्स के हर गलत अमल से फर्क पड़ता है। रोजे क़यामत जब इस्तेसाब होगा तो अल्लाह हर मुनकरिफ से सवाल करेगा। वहां यही नहीं कहा जाएगा कि सबराज शाह नवाज, जाओ तुम्हें छूट है, तुम मुल्क के वजीर आजम थोड़ी थे। एक लम्हे को ईसा की आंखें जैसे भर सी आई हों। माजी के जख्म याद आए। मैंने आपको छोड़कर दयानतदारी कमाई, वो दयानतदारी जो उमर फारूक ने अपने सिस्टम को सिखाई थी। इसने जबराज के कंधे से हाथ हटा लिया और मुड़ गया। जबरान ने सांस लेने की कोशिश की मगर इसे सांस नहीं आया था। एक लंबा अरसा वो जिन हकीकतों से मुंह मोड़ते हुए आया था, आज वो थप्पड़ बनकर इसके चेहरे पर लगी थी। वो आईना देखे बगैर बता सकता था कि इस वक्त इसका चेहरा लठे की माने सफेद होगा, मौत जैसा सफेद। 11 जनवरी सुबह 7:10। अगर तुम्हें लगता है तुम एजेंट के प्लान को मात दे दोगे तो ये तुम्हारी खाम ख्याली है। बहराम को मुसलसल यहाँ से वहां चक्कर काटते देख जबल खान बोला था। इसने जबल खान की दी हुई वीडियो पे लानत भेजी थी। वो भी थोड़ी ही देर पहले अपने घर की तलाशी लेकर आया था और अपने बाकी साथियों को घर के बाहर खड़ा कर आया था। कुछ माहर लोगों को इसने पैरा उठाने का हुक्म भी सादर कर दिया था। पैरा पुराने वक्तों का एक तफ्तीशी अमल है जिसमें चोर और कातिल को इसके पैरों के निशान से इसके रास्ते की सिमत मालूम की जाती थी। मैं एजेंट के प्लान को मात नहीं दे रहा, मैं बस इसके प्लान का तोड़ निकाल रहा हूँ। वो एक बार फिर स्क्रीन के सामने बैठे लड़कों के अकब में आकर खड़ा हो गया था। वक्त मुट्ठी से रेत की मानत फिसल रहा था। बहराम का चेहरा बेतासुर हो चुका था। वो इस प्लान में सिर्फ और सिर्फ हाथ चलाने की हद तक शामिल रहा था। दिमाग, इसे कभी दिमाग चलाने की जरूरत ना पड़ी थी, या शायद मौका भी ना मिला था। वह चक्कर काटते काटते थक गया। दिमाग माऊफ होने लगा था और इसी पल वो आखिरी जीने पर जैसे थक कर बैठ गया। सर को हाथों में गिरा लिया। चलना में इसका दिमाग बिल्कुल मफरूज रहा। अहम मुमकिन था कि वो उठता, चीजें उठाता, उठाकर फेंकता, बंदूकें चलाता, जबर पर चीखता चिल्लाता और थक हार कर बैठ जाता। इसने इरादा बदल लिया था, मंसूबा बदल लिया था। कुछ था जिसके काम करने के अंदाज में बदल गया था। कुछ था जो इसके दिमाग में क्लिक हुआ था। प्लान किसका था जबल खान? तुम्हारा ये एजेंट का? संभला हुआ ठहरा हुआ लहजा।
आंखों में तफक्कर की लकीरें थी। वो कुछ सोच रहा था। फर्क क्या पड़ता है, वो लोग यहाँ से जा चुके हैं, तुम इनकी खाक भी नहीं पा सकते। वो बात बदलने की गर्ज से बोला, क्या तुम अपने भाई को सिर्फ ये बताओगे कि ये प्लान किसका था? वो उसकी आंखों में देखते हुए पूछ रहा था। सिर्फ एक बात जबल, सिर्फ एक। तुम एजेंट को इतनी रियायत दे सकते हो और मुझे एक भी नहीं? वो चंद लम्हे खामोशी से तकता रहा और चंद पल बाद दो अल्फाज इसके लबों से अदा हुए, एजेंट का। इसका अंदाज मोहतात था। तुम ये क्यों पूछ रहे हो? बहराम अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। जबल को गुमान हुआ था कि वो मुस्कुराया है। शायद वो वाकई मुस्कुराया था। एजेंट के प्लान बाजार उलझे हुए मगर बेहद सीधे होते हैं। वो तुम्हारी तरह हैंड्स नहीं छोड़ता। एजेंट का प्लान सर्कस का वो करतब है जिस पे सीधी रस्सी पर चलना होता है, बेहद दुश्वार मगर सीधा रास्ता। वो तुम्हारी तरह एक्सप्लोरेशन ट्रिक्स इस्तेमाल नहीं करता। इसने जबल खान का कंधा थपका। जबल के चेहरे पर कुछ था, कोई बेकरारी सी। मुझे सिम दिखाने के लिए शुक्रिया बड़े भाई। तुम क्या कर रहे हो? देखो बहराम, कोई बेवकूफी मत करना। इसने बहराम का बाजू खींच कर अपनी तरफ मोड़ा। मैं बेवकूफ नहीं हूं। मैंने हर दफा तुम्हारी मानी, तुम्हें सुना, तुम्हें समझा। ये नहीं था कि मेरे पास दिमाग नहीं था, मैंने बस इसे इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं महसूस की। लेकिन ये इनखराफ का वक्त है और मैं अपने पिछले तरीकेकार से मुनखरिफ हो रहा हूं। वो इसकी आंखों में आंखें डालते हुए बेहद बेखौफी से बोला। वो अपने साथियों की तरफ मुड़ा। गांव से निकलने वाली चारों रास्तों पर पहरा दो, पुल के सिरे काट दो। तुम्हारा दिमाग खराब है? वो पुल सरकारी है, स्काई हाई वाले तुम्हारी जान को आ जाएंगे। जबर खान को लगा था जैसे इसका दिमाग चल गया हो। इसका अपना दिमाग भी चकराने लगा था। सबसे पहले मेरे घर जाओ और इसके चारों तरफ में जाकर खड़े हो जाओ। अंदर मत जाना, वो मेरा काम है। चर्च की इमारत के गिर्द पहरा शुरू करो और गांव में कुछ लोगों को फैला दो। रोजगार रेड ट्रैप है, यहां से अगर कोई जाएगा तो हमारी मर्जी से जाएगा। जबल खान को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा शौक लगा था। इसने हर शय को उलट पुलट कर रख दिया था। वो बहराम खान बनकर नहीं, मास्टरमाइंड बनकर काम कर रहा था। चंद मिनट के अंदर अंदर तहखाना खाली हो चुका था और अब सिक्योरिटी रूम का नक्शा बदला जा चुका था। अब वहां मेज थे, कुर्सियां थी और दीवारें, इन पर स्क्रीन लगी थी। दो लड़के इन कुर्सियों पर बैठे कीबोर्ड्स पर खटाखट कुछ टाइप करते नजर आ रहे थे। बहराम इनके अकब में खड़ा था। इसके अंदर अगर कोई बेचैनी और इस्तराब था भी तो इसके चेहरे से ये जाहिर नहीं होता था। वो बेहद पुरसुकून नजर आता था, यूं जैसे सब कुछ इसके कंट्रोल में ही हो, या फिर यूं जैसे सब कुछ हाथ से निकल जाने के बाद की बेबसी। अलबत्ता जबल वाकई परेशान था। इसके अंदर इंतशार भर गया था और ये सब इसके चेहरे से आया था। ना इसने छुपाने की कोशिश की, ना ही वो इस सब को छुपा सका था। इसकी रंगत वाज़िया तौर पर तारीक पड़ने लगी थी। हर गुजरते लम्हे इसके अंदर खौफ जड़ पकड़ता जा रहा था। वो सिक्योरिटी रूम से निकल आया था। इससे अपना दम घुटता महसूस हुआ था। इसे एजेंट का प्लान डूबता नजर आ रहा था। 11 जनवरी। इनके बढ़ते कदम बेख्तियार थम गए थे। एक तंगो तरीक गली में एक मकान की ओट में खड़े सुल्तान सफदर और जुल्खुफ वकार को अपने दाएं और बाएं दोनों तरफ से कदमों की छाप सुनाई दी। एक लम्हे के लिए सुल्तान को खौफ आया था। इसने खुश्क पड़ते लबों पर सुबान फेरी, गर्दन मोड़कर जुल्खुफ को खामोश रहने को कहा। वो उल्टे कदम पीछे चलने लगा। जुल्खुफ इसी की तलकीद में इसी की तरह उल्टे कदम पीछे हो रही थी। आवाजें करीब आती जा रही थी। सुल्तान इनकी जुबान समझ सकता था, जुल्खुफ नहीं। वो खौफ समझ रहा था और खौफ वो भी समझ सकती थी। इसकी भला कोई जुबान होती है क्या? तुम इस दीवार की ओट में खड़ी रहना और मैं यहाँ रुकूंगा। इसने जुल्खुफ के सामने रुककर धीमी आवाज में कहना शुरू किया, यहाँ से हिलना मत, आवाज मत करना। मैं इनका ध्यान बटाकर वापस आ रहा हूँ, ओके? मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। मैं वापस आ रहा हूँ जी, बस 5 मिनट। वो पलके चिपका कर इसे तसल्ली देते हुए दीवार के साथ लगते हुए आगे बढ़ने लगा। तुम यहाँ से कहीं मत जाना, कोई आ जाए तो मुझे आवाज देना। जरा से फासले पर रुककर तनबीह दोहराई। जुल्खुफ इसे जाते हुए देखती रही। वो काफी आगे जा चुका था। जुल्खुफ हरासा नजरों से अपने आस पास देखती रही। इसी पल इसे कदमों की चाप महसूस हुई। इस
اس نے بے اختیار اپنی پشت دیوار سے جوڑ لی۔ چاپ نزدیک آتی چلی گئی۔ ذوالخوف نے جو ہی اپنی دائیں طرف دیکھا، اسے اپنے اوسان خطا ہوتے محسوس ہوئے۔ دو مرد باقاعدہ مسکراتے ہوئے سے تک رہے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں پسٹل تھی۔ اس نے سلطان کی طرف دیکھنا چاہا مگر وہ آگے نکل گیا تھا۔ وہ اس کے بچاؤ کے سامان پیدا کر رہا تھا، اس بات سے بے خبر کہ خطرہ اس کے گرد منڈلانے لگے تھے۔ بہت ہو گئی سیر وکیل صاحبہ، واپسی کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑنا چاہا مگر اس کا ہاتھ ہوا میں معلق رہ گیا۔ کسی نے ہاتھوں میں تھامی دونوں اینٹیں ان کے سروں پر دے ماری تھی۔ وہ تیورا کر گرے۔ نوادر نے انہیں موقع دیے بغیر جھک کر پستول کے دستے سے وار کیا۔ دوسرا آدمی اٹھ کر مزاحمت کرتا کہ ذوالخوف نے تیزی سے نیچے گری اینٹ اس کے سر پر دے ماری۔ نوادر دیوانہ وار اسے پیٹ رہا تھا، اس کے ہاتھ اور اس کا جسم جیسے ان سب کاموں کا عادی ہو۔ اندھیری گلی میں واحد روشنی نوارد اور ذوالخوف کی سرمئی آنکھوں کی تھی۔ ذوالخوف کی پیش رفت پہ جبل مسکرایا تھا۔ چند ایک مزید وار کے بعد پھر اس نے ان دونوں کے منہ پر ٹیپ ماری اور ایک رسی ذوالخوف کی طرف اچھالی۔ وہ زخمی کلائی والی لڑکی ہر شے کی پرواہ کیے بغیر نیچے بیٹھی اور ان کے پیر باندھے، پھر ہاتھ۔ ان کے منہ سے اب مخصوص گوں گاں کی آوازیں نکل رہی تھی۔ جبل کندھوں سے پکڑ کر انہیں برف پر گھسیٹ رہا تھا۔ وہ چند پل سے دیکھتی رہی، پھر اس نے بھی طاقت منتہی کی اور دوسرے آدمی کو گھسیٹنے لگی۔ وہ دو مند لوگ تھے۔ ذوالخوف دو زندگیوں میں بھی انہیں اس طرح گھسیٹ کر ایک طرف نہیں کر سکتی تھی، وہ بھی جلی ہوئی کلائی کے ساتھ۔ جبل اجلال خان نے ایک آدمی کو ٹھکانے لگایا اور واپس اس کی طرف مڑا۔ وہ دوسرے آدمی کو بمشکل ہی چند قدم گھسیٹ سکی تھی۔ میں مدد کروں خاتون؟ دل فریب لہجے میں آفر دی۔ میں کر سکتی ہوں، بالکل، وہ پرسکون انداز میں کہتے ہوئے آگے آیا۔ آدمی کو دونوں ٹانگوں سے پکڑا۔ آپ کر سکتی ہیں، لیکن جس رفتار سے کر رہی ہیں نا، 2 سے 3 دن لگ جائیں گے۔ وہ اب اسے برف پر گھسیٹنے لگا۔ ذوالخوف اسے دیکھتی رہی۔ ان دونوں کو ایک دیوار کے ساتھ چھوڑ کر وہ واپس ذوالخوف تک آیا۔ ابھی وہ اسے کچھ کہہ پاتی کہ سامنے سے کسی نے فائر کھولا تھا۔ جبل نے بجلی کی تیزی سے ذوالخوف کا بازو پکڑ کر اسے ایک طرف کیا۔ لمحوں کا کھیل تھا، ذوالخوف جہاں تھی وہیں تھم گئی۔ ان دونوں کو چھوڑ گلی کے اختتام کی طرف آؤ تو سلطان فائر کی آواز سن کر منجمد رہ گیا۔ اس کا دل بے اختیار حلق میں آیا تھا۔ مڑ کر دیکھنے کی کوشش کی مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ اسے جلد از جلد ذوالخوف تک جانا تھا۔ دیوار کے ساتھ لگ کر وہ واپس اسی طرف جانے لگا جہاں سے وہ آیا تھا۔ دوسری طرف جبل اس کا ہاتھ پکڑے گلی میں اندھا دھند بھاگ رہا تھا۔ اس کے پیچھے ایک آدمی تھا اور اس کے ہاتھ میں پستول تھی۔ اندھیرے میں اس نے جبل خان کو دیکھا نہیں تھا، ورنہ کم سے کم پستول تارنے کی جرت نہ کرتا۔ گلی کے وسط میں وہ رک گئے۔ ذوالخوف کا سانس بری طرح پھول گیا تھا۔ جبل جیسے اس کام کا عادی رہا ہو۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا۔ ان کے پیچھے آنے والا آدمی اب نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے نگاہیں اٹھا کر سامنے کی طرف دیکھا۔ ذرا سے فاصلے پر کافی لوگ کھڑے تھے۔ جبل بغیر ذوالخوف کی طرف دیکھے اس کا ہاتھ پکڑے دائیں طرف والی عمارت میں داخل ہوا۔ اس کے اندر آتے ہی وہاں موجود لوگ جیسے ہر کوئی حیران ہو گیا ہو۔ وہاں کئی عورتیں تھیں۔ جبل کو دیکھ کر انہوں نے سروں پر دوپٹے درست کیے۔ کسی نے بے اختیار منہ پر ہاتھ رکھا۔ وہ غالباً کوئی سلائی سینٹر تھا۔ چھوٹی کرسیوں پر بیٹھی عورتوں کے آگے لمبے تختے پہ لاتعداد سلائی مشینیں رکھی تھی۔ گھر گھر کی آوازیں ان دونوں کے اندر آتے ہی رک گئی تھی۔ جبل نے دھیرے سے اس کے ہاتھ پر گرفت چھوڑ دی اور عورتوں کی طرف دیکھ کر کہنا شروع کیا، تسلی رکھے، پریشان مت ہو پلیز۔ وہ پشتو میں بولا، یہ ہماری مہمان ہیں، ہمیں تھوڑی دیر کے لیے پناہ چاہیے، آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے عورتوں کے چہرے پر اطمینان اترتا دیکھا۔ آپ اپنا کام جاری رکھیں، میڈم کدھر ہے؟ رسان سے کہتے ہوئے اس نے سلائی گھر کی مالکن کے متعلق اختصار کیا۔ جبل خان تم، سب خیر تو ہے؟ صحن کے دائیں طرف بنے ایک کمرے سے کوئی ادھیڑ عمر عورت نکل کر باہر آئی۔ جبل آگے بڑھایا، مختصر الفاظ میں انہیں ساری رودات کہہ سنائی اور اب وہ ان دونوں کو اپنے ساتھ لیے صحن کے ایک طرف بنے ہوئے زینوں سے چڑھتے ہوئے اوپر جا رہی تھی۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ مجھے سلطان کے پاس جانا ہے۔
وہ جبل کے کان کے پاس جھکی۔ سلطان کے پاس جانا ہے؟ آپ کی نانی کے گھر جانے جیسا ہوتا تو ضرور، لیکن اس وقت آپ نہیں جا سکتی۔ تم یہ ڈرامے بازی بند کرو جبل، شرافت سے مجھے وہیں چھوڑ کر آؤ جہاں سے لائے تھے، وہ آپ کی بلند آواز میں بولی۔ خیر شرافت اور میں تو الگ الگ قصے ہیں، لیکن پھر بھی آپ کو وہاں نہیں لے کر جا سکتا۔ وہ سیڑھیوں کے وسط میں کھڑا ذوالخوف کے قریب آیا اور اسے بازو سے کھینچ کر اپنے ساتھ لے کر جانے لگا۔ نرمی سے راس نہیں تھی شاید۔ تمہیں اگر لگتا ہے کہ تم اس طرح مجھے مینیپولیٹ کر سکتے ہو تو تم بہت غلط ہو۔ اگر 2 منٹ کے اندر اندر تم نے میری بات نہیں مانی تو میں چیخ چیخ کر ساری عورتوں کو اکٹھا کر لوں گی۔ وہ اس کے ساتھ کھڑی دھبا دھبا غرا رہی تھی۔ میڈم البتہ چھت کی طرف جانے والے دروازے میں مختلف چابیاں لگا رہی تھیں۔ مثلاً کیا بتائیں گی آپ انہیں؟ یہی کہ تم 1 نمبر کے گھٹیا اور ذلیل آدمی ہو، تم ایک کڈنیپر ہو اور ہمیں حسب بجا میں رکھا ہوا ہے، تم صرف اپنا فائدہ سوچتے ہو۔ جبل نے گردن پھیر کر اپنے ساتھ کھڑی لڑکی کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں تعصب تھا۔ کسی نے آپ کو میرے متعلق بھڑکایا ہے خاتون؟ بھا خدا میں اس پر حد تک عزت کا دعویٰ کروں گا۔ میرا صبر مت آزماؤ جبل اجلال خان، وہ چبا چبا کر بولی۔ دروازہ کھل گیا تھا۔ میڈم نے انہیں اندر آنے کا اشارہ کیا۔ اتنے دنوں سے یہ کام آپ کر رہی تھی، 5 منٹ کے لیے میں نے کیا تو دل ملانے لگی۔ وہ یوں ہی اسے بازو سے کھینچتے ہوئے اوپر لے آیا۔ جبل اب اس کی طرف دیکھ کے بغیر میڈم سے کچھ کہہ رہا تھا۔ وہ استنام میں سر ہلانے لگی۔ پھر انہوں نے جبل سے کھانے پینے کے بارے میں کچھ پوچھا۔ وہ شائستگی سے انکار کر گیا۔ ذوالخوف نے کئی بار اپنا بازو اس کی گرفت سے آزاد کروانا چاہا، مگر بے سود۔ مزید چند باتوں کے بعد میڈم نیچے کی طرف چلی گئی۔ ذوالخوف نے ایک بار پھر تالا لگنے کی آواز سنی۔ اسے اپنا دل رکتا محسوس ہوا۔ آنکھوں میں خوف آن ٹھہرا۔ مجھے یہاں سے جانا ہے جبل، اور میری باتوں کو مذاق میں لینا بند کرو تم۔ وہ گہری سانس بھر کر اسے دیکھ کر رہ گیا، ساتھ بازو پر گرفت چھوڑ دی۔ مجھے یہاں رہ کر آپ کے ساتھ کوالٹی ٹائم سپینڈ کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے خاتون۔ باہر اس وقت بحرام کے لوگ ہیں، 2 بار آپ کی جان بچا چکا ہوں، تیسری بار کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ آپ کو تو خیر سے خود پہ بندوقیں چلوانے کا بہت شوق رہا ہے، لیکن میں مر کر سارے روزگار کو یتیم نہیں کر سکتا۔ سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ ایک دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا اور جمائی لی۔ اس کی آنکھوں میں نیند واضح تھی۔ کچھ دیر انتظار کر لیں، بحفاظت چھوڑ کر آؤں گا۔ مجھے تم پر ٹکے کا اعتبار نہیں ہے، وہ تنفر سے بولی، جیسے میں تو اپنی وصیت میں آپ کو اپنی جائیداد کے معاملات دے جاؤں گا۔ وہ اسی کے انداز میں بولا، پھر آنکھیں موند لی۔ اب آپ تھوڑی دیر خاموش رہیں، میں سونا چاہتا ہوں۔ مجھے سلطان کے پاس جانا ہے، تو میں سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ وہ پیر پٹک کر چیخی۔ اوکے جائیں، لیکن جانے سے پہلے چھت کی دیواروں سے گلیوں کا جائزہ لے لیں۔ پھر اگر مزید خوار ہونے کا شوق ہو تو مجھے اطلاع دے دے، پورا کر دوں گا۔ وہ یوں ہی بند آنکھوں کے ساتھ بڑبڑایا۔ ذوالخوف نے آس پاس نگاہیں دوڑائیں۔ اسے ایک چھوٹا سا سٹول نظر آیا۔ وہ اسے اٹھا کر لے آئی اور اگلے ہی لمحے وہ اس پر چڑھ کر کھڑی تھی۔ 3 سٹوری گھر کی چھت سے دور دور تک واضح نظارہ دکھائی دیتا تھا، اور جہاں جہاں اس کی نظر جا رہی تھی وہاں لوگ کھڑے تھے، ٹہل رہے تھے۔ اسے سلطان کہیں نظر نہیں آیا۔ ذوالخوف کی چھت کی دیواروں پر جمے ہوئے ہاتھ ٹھنڈے پڑنے لگے۔ آدھے گھنٹے کی بات ہے، یہ لوگ چلے جائیں گے۔ اس وقت ان کو ہماری یہاں موجودگی کا شک ہے۔ اگر آپ اسے یقین میں نہ بدلیں تو صرف 15 منٹ کی بات بھی ہو سکتی ہے۔ وہ اس کی پشت کو دیکھتے ہوئے دھیمی آواز میں کہہ رہا تھا۔ کئی لمحے اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ سلطان کے لیے پریشان ہو رہی ہیں؟ نہیں، تمہارے روزگار کے غم میں گھلی جا رہی ہوں، وہ روندے ہوئے لہجے میں تیزی سے بولی۔ اس کے لیے میں ہوں، آپ فکر نہ کریں، کمزور پڑ جائیں گی۔ کمال اطمینان تھا۔ وہ یہاں دکھائی نہیں دے رہا، تمہارے لوگ اسے لے گئے ہوں گے۔ وہ اس کی پچھلی بات پر لعنت بھیجتے ہوئے بولی، اگر یہ میرے لوگ ہوتے تو میں اس وقت یہاں پناہ گزیر نہ ہوتا، اور اگر وہ سلطان کو لے گئے ہوتے تو اس وقت یہاں نہ ہوتے۔ گھاک آدمی ہے وہ، اس کے لیے پریشان نہ ہو۔ سنجیدگی سے کہتے ہوئے اس نے نگاہیں ہٹا لی۔ اب نیچے آ جائیں اور تھوڑی دیر مجھے بھی سکون کی سانس لینے دے۔ میں جب تک اسے دیکھ نہیں لوں گی مجھے سکون نہیں آئے گا۔ جبل کو ان الفاظ سے بہت کچھ یاد آیا تھا، مگر یہ قصہ پھر صحیح۔ وہ کافی دیر تک وہیں کھڑی رہی، اور پھر جب اس کی واقعی کسی گلی کے اختتام پر دیوانہ وار یہاں سے وہاں گھومتے سلطان پر نگاہ پڑی، تب وہ ہٹ گئی۔
وہ زندہ تھا، یہی کافی تھا، یہی ڈھارس تھی۔ وہ نیچے اتر آئی اور جبل کی دائیں طرف دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ کوئی آدھا گھنٹہ وہ آنکھیں موند کر سوتا رہا۔ شاید اسے واقعی نیند کی ضرورت تھی۔ اس کی آواز کسی کے سسکی لینے کی آواز پر کھلی تھی۔ ہاتھ بے اختیار پستول تک گیا، پھر وہ ٹھہر گیا۔ مندی مندی آنکھیں کھول کر اپنے سامنے بیٹھی لڑکی کو بے آواز روتے ہوئے دیکھا۔ اسے کچھ نہیں ہوگا، آپ فکر نہ کریں۔ اس کی آواز نیند کے خمار میں ڈوبی تھی۔ تمہارے لوگ اس پر گولی بھی چلا سکتے ہیں، وہ مجھے ڈھونڈ رہا ہوگا۔ میں نے مرید کو اس کی لوکیشن دے رکھی ہے، وہ لوگوں کو اس سے دور رکھے گا۔ یقین نہیں آتا تو آ کر یہ دیکھ لیں۔ اس نے اپنا موبائل اس کے آگے کیا۔ وہاں مرید کے چند میسیجز تھے۔ وہ جلدی جلدی ان تمام میسیجز کو پڑھنے لگ گئی اور آخر تک جاتے جاتے اسے کچھ تسلی ہوئی تھی۔ جبل اور مرید کے درمیان زلطان کے متعلق بات ہو رہی تھی۔ مجھے اگر کچھ برا ہی کرنا ہوتا تو آپ کو وہاں سے بچا کر نہ لاتا۔ یقین کرے مجھے اچھے بننے کا کوئی شوق نہیں، لیکن میں بحفاظت آپ کو اور سلطان کو ون لینڈر سے لے جاؤں گا، کیونکہ آپ دونوں میری ٹیم ہیں۔ ذوالفقار نے لب کاٹتے ہوئے موبائل اس کی طرف بڑھا دیا۔ آدھے گھنٹے پیچھے کا سفر کرو اور واپس اس گلی میں آؤ تو سلطان یک تک اس جگہ کو دیکھ رہا تھا جہاں وہ آخری بار ذوالفقار کو چھوڑ کر گیا تھا۔ ہاتھوں سے زندگی نکل جانا کیا ہوتا ہے اسے پہلی بار معلوم ہوا تھا۔ وہ ٹکر ٹکر اس دیوار اور فرش کو دیکھ رہا تھا، وہ وہاں نہیں تھی۔ اس نے بے اختیار اپنا دل پر ہاتھ رکھا۔ کوئی کمی، کوئی قلت تھا جو وہاں محسوس ہوا تھا۔ گھٹنوں کے بل جھک کر اس نے چند گہری سانسیں لی، پھر سیدھا ہوا۔ اس نے خود کو آندھا دھند گلیوں میں بھاگتے ہوئے دیکھا۔ وہ نہیں ملی، وہ کہیں نہیں تھی، اس کا کوئی نشان نہیں تھا۔ گلی کے ایک کونے میں بندے پڑے لوگوں کے منہ پر مکے اور لاتے مارتے ہوئے وہ صرف ایک سوال کر رہا تھا، کہاں ہے وہ؟ میرے ذوالفقار کہاں ہے؟ کوئی جواب نہ پا کر وہ میدان میں آ گیا۔ اسے معلوم نہیں ہوا کب، مگر اس کی آنکھیں برسنے لگی تھی۔ اس نے ہاتھ لگا کر دیکھا تو اس کا چہرہ گیلا تھا۔ ایسا درد، ایسی تکلیف تو پہلی بار ہوئی تھی۔ آج سے پہلے تو وہ کسی چیز کے دور جانے پر اتنا بے بس نہیں ہوا تھا۔ وہاں بیٹھے بیٹھے اسے خیال آیا کہ جو عورت اپنی گمشدگی کے آدھے گھنٹے میں اس کی حالت ایسی کر سکتی تھی، وہ اس کے بغیر آدھی صدی کیسے گزار سکتا تھا؟ فیصلہ ہو جانے والا لمحہ تھا، فیصلہ ہو گیا تھا۔ وہ تھی تو سب تھا، وہ نہیں تھی تو کچھ نہیں۔ وہ اسے چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتا تھا۔ وہ اسے ڈھونڈے گا اور ساتھ رکھے گا ہمیشہ۔ آپ کو ایک مشورہ دوں؟ دیوار سے ٹیک لگائے ذوالفقار کو دیکھتے ہوئے وہ مخلصانہ انداز میں بولا، ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہاں سے باہر نکل کر آپ واقعی شادی کرنے والی ہیں تو سلطان سے کیجیے گا، اسے بھی اجازت کی ضرورت نہیں تھی۔ ذوالفقار نے تھک کر اسے دیکھا۔ ہمارے کڈنیپ پر ہمیں ٹارچر کرنے والے جیلر کے بعد اب تم ریلیشن شپ کاؤنسلر بھی بنو گے؟ میں نے آپ سے کہا تھا آپ میری صلاحیت سے واقف نہیں ہیں۔ کندھے اچکائے۔ وہ اچھا آدمی ہے، اپنے سے جڑے رشتوں کی اسے بہت قدر ہے۔ اس کے اندر کچھ برائیاں ہیں، لیکن ایک پرفیکٹ انسان کسی کو بھی نہیں ملتا۔ وہ برائیاں ایسی نہیں ہیں کہ ان کے ساتھ زندگی نہ گزاری جا سکے، اس لیے وہ بہتر آدمی ہے۔ اور تم مجھے یہ سب کیوں بتا رہے ہو؟ وہ جبل کو دیکھ رہی تھی اور جبل ہی سے۔ وہ ان نظروں کے تقدس سے بے خبر رہی۔ چند لمحے بعد وہ بے حد آہستگی سے بولا، کیونکہ میں آپ کے لیے آسانیاں کرنا چاہتا ہوں۔ ایک ایک لفظ اس کے چہرے کو دیکھ کر ادا کیا۔ ذوالفقار نے چہرہ پھیر لیا، وہ نہیں پھیر سکا۔ چند منٹ ان دونوں کے درمیان خاموشی رہی، پھر بہت دیر بعد ذوالفقار نے اسے مخاطب کیا، تم یہ سب کر کے خوش ہو؟ جو تم چاہتے تھے تمہیں مل گیا؟ تمہارے ساتھ کچھ بھی ہوا ہو، ہمارے ساتھ برا کرنے کا کوئی حق نہیں تھا تمہیں۔ جبل نے گہری سانس لی، سر دیوار سے ٹکا دیا اور گردن اٹھا کر آسمان کو دیکھنے لگا۔ ہاں، میں اور میرا پلان غلط تھا۔ خلاف توقع اس نے اعتراف کیا۔ کسی کے قصور کی سزا اس کے خاندان کو دینا یا پھر کسی سے زبردستی اپنی مدد کروانے کو کہنا بہت غلط تھا۔ کسی کو قید کرنا، ٹارچر کرنا سب غلط تھا۔ ذوالفقار نے گردن پیچھی کر کے اسے دیکھا۔ مجھے لگتا تھا صحیح کام کو غلط کر کے اپنا حق لے لیں گے، لیکن میں غلط تھا۔ دنیا کے رولز اور ریگولیشنز بہت پہلے بن چکے تھے۔ غلط ہے۔ مجھے تمہارے لیے بالکل برا نہیں لگ رہا، تم یہی ڈیزرو کرتے تھے۔
तुम मजीद भुगतोगे। वो तनफ्फर से बोली, मेरा भाई मेरे खिलाफ है, मेरे दोनों भाइयों को गोली लगी है, मेरा आधा गांव मेरे ताकब में है, मैंने क्या क्या खोया है इसका अंदाजा किसी को नहीं। ये अल्फाज कहते हुए इसने सुरखुफ का चेहरा बेख्तियार देखा था। मैंने बहुत कुछ इन्वेस्ट कर दिया है और वापसी में कुछ नहीं मिला। गलत, वाकई गलत था, लेकिन वक्त को रिवर्स करके सब फिक्स कर देना इंसान के बस में नहीं होता। सुरखुफ चुप रही। वो अपनी गलती मान रहा था तो वैसे और क्या कहती। अगले कई लम्हे वो दोनों चुपचाप एक दूसरे से नजरें चुराए हुए बैठे रहे। मैं कोई बहुत अच्छा आदमी नहीं हूँ खातून, अपनी गलती तस्लीम कर चुका हूँ और मैं आपसे हर शय की माफी मांगता हूँ। वो जवाबन खामोश रही। आपने मुझे 3 मुक्के मारे और 2 थप्पड़, माफी मांगेगी तो माफ कर दूंगा। वो हंस पड़ी। इसने जबल के संजीदा चेहरे को देखा और एक बार फिर हंस पड़ी और फिर हंसती चली गई। चेहरे पर हाथ रखे, कभी गर्दन पीछे फेंके, वो हंसती गई। जबल के सपाट तासरात में दरार पड़ी और वो मुस्कुराया। तुम्हें थप्पड़ और मुक्कों के तादाद भी याद है? वो इसी तरह हंसते के दरमियान बोली, किसी मर्द से पड़े होते तो भूल जाता, औरत ने मारे हैं, अब सारी जिंदगी याद रहेंगे। अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, तुम यही डिजर्व करते थे। बिल्कुल, मैं यही डिजर्व करता था। सर तस्लीम खम हुआ, अना वारी गई। कुछ लोगों के लिए इंसान ये सब कर ही देता है। अगली कई सातें वो हंसती रही। जबल की समातों में इसके कह के मद्दम मसूकी बनकर उतरे। इसकी रूह में ये आवाज खजा की मानद उतरी। कई लम्हे बाद वो हंसना बंद कर चुकी थी। गहरी सांस भरते वो उठ खड़ा हुआ और छत से बाहर देखने लगा। गलियां खाली नजर आ रही थी। एक गली छोड़कर इसे सुल्तान दिखाई दिया। वो जाहिर है कि किसी पर तशद्दुद करता दिखाई दे रहा था। करीब से जाकर देखो तो इसके हाथ में एक मोटा पत्थर था जिसे वो आदमी के मुंह में डाल रहा था और साथ थप्पड़ों से इसके कान को सुन कर रहा था। इसकी आंखों में कोई ठंडा तासुर था। आदमी बेसुध होने लगा था जब सुल्तान इसके मुंह पर बूट से ठोकर मारी। नीचे गिराकर अपना बैग उठाया और आदमी पर एक भी निगाह गलत डाले बगैर आगे बढ़ गया। दूसरी तरफ गलियों के कई चक्कर काटकर चौड़ी लंबी गली में आओ तो जबल और सुरखुफ एक साथ चल रहे थे। चल लम्हे बाद जबल इससे फासले पर आगे चलने लगा। सुरखुफ इसके पीछे थी। बर्फ से अट्टी सड़कें और घरों के बंद दरवाजों से यूं लगता था जैसे कई बरस तक यहाँ कोई आया ही ना हो। सुरखुफ को चलते चलते एहसास हुआ कि कोई इसके पीछे आ रहा हो जैसे। कहीं एक बार इसने वहम समझकर सर झटका, मगर अचानक ही जब किसी ने इसकी जख्मी कलाई पकड़कर इसे अपनी तरफ खींचा, सुरखुफ वकार ने इसी तेजी से मुट्ठी में दबा नन्हा सा कांच इसके कंधों में घुसा दिया। ताकब काट तो ताकब काट, जरा से फासले पर खड़ा जबल भी दम खुद रह गया। आदमी का रहा, मगर इसने सीधा होकर वार करना चाहा था कि सुरखुफ ने एक और कांच का टुकड़ा इसके दूसरे बाजू में घुसाया। वह कहीं से एक वेल मैनर्ड एलीट क्लास और काबल वकील नहीं लग रही थी। वह इस वक्त किसी जंगली से जंगली थी, क्योंकि वह इस वक्त अपनी मुहाफिज थी। आदमी लड़खड़ाकर पीछे हुआ। इसकी पिस्तौल इसके हाथ से छूट कर गिरी। सुरखुफ ने तेजी से इसकी पिस्तौल उठाई और इसी के सर पर दे मारी। वह सीधा होने की कोशिश करने लगा, मगर सुरखुफ ने एक और बार दस्ता इसके मुंह पर मारा। वो इसे संभलने का मौका दिए बगैर पै दर पै वार करती चली गई। जारी। रुक जाए। आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर। ओके, अल्लाह हाफिज। टेक केयर, टाटा, बाय बाय।